بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الحمد للہ رب العالمین، سب طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے جو رب ہے تمام مخلوقات کا۔ الرحمن الرحیم، بہت مہربان نہایت رحم والا ہے۔ مالک یوم الدین، حاکم ہے انصاف کے دن کا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، تیری ہی عبادت ہم کرتے ہیں اور تجھ ہی سے ہم مدد مانگتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم، ہدایت دے ہمیں صراط مستقیم پر۔ صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، راستے پر ان کے تو فضل کرتا رہا جن پر، نہ ان کے غصے ہوتا رہا جن پر، اور نہ گمراہوں کے۔